السلام علیکم. پیٹریوٹزم یعنی حب الوطنی. یہ انگلش نائنتھ کلاس کا دوسرا لیسن ہے. آئیے اس کا جائزہ لیتے ہیں. ملک پاکستان کا قیام 1947 کو نظریہ اسلام کی بنیاد پر ہوا اور جسے علامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے، قوت مذہب سے مستحکم ہے جمعیت تیری. اور حقیقت بھی یہی ہے کہ مختلف زبانیں بولنے والے پنجابی، بلوچی، پٹھان اور سندھی کو آپس میں جوڑنے والی طاقت مذہب اسلام ہی ہے. اپنے ملک سے بے پناہ محبت اور لگاؤ کو پیٹریوٹزم کہتے ہیں، اور جو شخص وطن سے محبت اور لگاؤ رکھتا ہے اسے پیٹریوٹ کہیں گے. پیٹریوٹزم یعنی حب الوطنی ایک کمنڈیبل کوالٹی ہے، کیونکہ یہ ہمیں انٹرسٹ آف نیشن کو سیف گارڈ کرنے کے لیے سٹرینتھ اور کریج دیتی ہے. کمنڈیبل سے مراد قابل تعریف، ایڈمائربل اور پریز وردی اس کے سینونیمز ہیں. فار ایگزامپل، ہر کوکنگ سکلز آر کمنڈیبل. سٹرینتھ سے مراد پاور، فورس اور ویگر ہے. فار ایگزامپل، دا ریسلر ہیز اے گریٹ سٹرینتھ. اور کریج سے مراد بہادری ہے. بریوری اور ویلر اس کے سینونیمز ہیں. اور یہ کہ پیٹریوٹزم صرف ایک فیلنگ کا ہی نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک لائیو سپیرٹ ہے جو قوم کو انسپائر اور گائیڈ کرتی ہے. اور ایس ڈبلیو سکاٹ کے نزدیک جس میں حب الوطنی کا جذبہ نہیں، اس کی روح یقیناً زنگ آلودہ ہے بلکہ مردہ ہے. فیلنگ سے مراد احساس ہے. سینٹیمنٹ اور ایموشن اس کے سینونیمز ہیں. فار ایگزامپل، دا مدر ہیز فیلنگز آف لو فار ہر سن. جبکہ اسپرٹ سے مراد جذبہ ہے. پیشن اور انتھوزیازم اس کے سینونیمز ہیں. انسپائر سے مراد اچھی کام کے لیے ابھارنا کے ہیں. موٹیویٹ، ارج اس کے سینونیمز ہیں. فار ایگزامپل، He inspires me to work hard. ایک پیٹریوٹ اپنے وطن کے لیے ضرورت پڑنے پر سیکریفائس ہونے سے بھی نہیں گھبراتا. ایک سچا پیٹریوٹ اپنے ملک کی سوورنٹی، انٹیگریٹی اور آنر پر کوئی کمپرومائز نہیں کرتا. سوورنٹی سے مراد خود مختاری ہے، یعنی آؤٹ سائڈ فورسز کا کنٹرول نہ ہونا. اٹانمی، انڈیپینڈنس اس کے سینونیمز ہیں. فار ایگزامپل، ہی ہیز نو سوورنٹی ان ہز ڈیسیجنز. آنر سے مراد وقار ہے. گڈ نیم، گلوری، پریسٹیج اس کے سینونیمز ہیں. فار ایگزامپل، اے کرپٹ پرسن لوزز ہز آنر ان سوسائٹی گریجولی. اس لیسن میں دو مثالیں دی گئی ہیں تاکہ پیٹریوٹزم کا مضمون واضح ہو سکے. پہلی مثال نیشن بلڈر یعنی بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کی ہے. آپ نے مسلمانان بر صغیر کو سیپریٹ ملک کا تحفہ دے کر ایک سینس آف آئیڈینٹی یعنی شناخت کے احساس سے نوازا. اسلامی ویلیوز، کلچر اور ٹریڈیشنز کی راہ ہموار کی. سیپریٹ سے مراد علیحدہ ہے. اٹانومس، ان کنیکٹڈ اس کے سینونیمز ہیں. فار ایگزامپل، آئی ہیو اے سیپریٹ روم ان دا ہاؤس. دوسری مثال میں ان بہادر شیر جوانوں کا ذکر ہے جنہوں نے 1965، 1971 اور کارگل وار میں ہونے والی جنگوں میں جان کا نذرانہ پیش کر کے فورن انویژن کو ناکام بنایا. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اور حوالدار لالک جان نے بہادری سے لڑتے ہوئے مارٹرڈم کو گلے لگایا. ان کو سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر دیا گیا. اب تک یہ اعزاز حاصل کرنے والوں کی تعداد 10 ہے. انویژن سے مراد حملہ کرنا ہے.
attack, assault, iske synonyms hain. For example, in 1965, India got a slap from Pakistan in its invasion. Jabke martyrdom se murad shahadat hai aur lay down se murad kurban karna. For example, the soldier laid down his life for his country. So this was the lesson we came to know about the meaning of patriot and patriotism. Also that patriotism is not a feeling but a live spirit. A patriot sacrifices his life when the need arises. We were also introduced with a great patriot, Mr. Muhammad Ali Jinnah, and the 10 who got Nishan-e-Haider.